آپ دیکھ رہے ہیں نیا دن نیوز۔ رمضان المبارک کی 11 تاریخ ہے اور مرحوم و مغفور جناب حاجی محمد فقیر خان صاحب کے سالانہ فاتحہ کے موقع پر آج قرآن خوانی و محفل میلاد شریف کا اہتمام کیا گیا اور افطار تبرکات کا بھی اہتمام کیا گیا۔ اکبر پور روہتاس کے چھوٹے بڑے لوگ شامل ہوئے، بعد افطار نماز مغرب بھی ادا کی گئی اور ان کے مغفرت کے لیے دعا کی گئی۔ آئیے دیکھتے ہیں اس خبر کو نیازی نیوز پر۔ الله لمن حمده، الله أكبر.